باجی کو پچھتے کسی نہیں دے انہیں کی شادی کیوں پہ کرائی پانچے پیو کرائی ہمیں مانا تو رہنا کے بیو گیا کپڑا تو میں نمبر دلا کر دیجیے رمیشان جی ہاں بابا جی شان پورے تو میں شادی نہ کیا کچھ تو پکا تو کھلاؤ پورے تو پھر شادی کرائی تم شادی مسائل خبر نہیں Thank you.